अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह करीम का अनगिनत करोड़ बार शुक्र है कि उसने फिर हमें और आपको अपने प्यारे और मीठे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िक्र पाक के लिए जमा फरमाया। हम हर अच्छी महफिल से पहले बहुत सी अच्छी नियतें इसलिए कर लेते हैं कि थोड़े से वक्त में ज़्यादा सारी नेकियां कमाई जा सकें, और अच्छी नियतों के साथ जितनी अच्छी नियतें होती हैं उसी कदर महफिल का अजर ज़्यादा होता है। यानी आप एक महफिल पर 100 नियतें करें तो अल्लाह के भरे हुए ख़जानों में से आपको एक महफिल से 100 ही अजर मिलते हैं। तो हम खुसूसी तौर पर जब अल्लाह और महबूब के ज़िक्र की महफिल में बैठते हैं, एक तो नफली एतकाफ़ की नियत करते हैं, क्योंकि हमने बैठे रहना होता है। तो जितनी देर हम बैठे रहते हैं, जिक्र करते रहते हैं, सुनते रहते हैं, उतनी देर हमें नफली एतकाफ़ का सवाब भी मिलता रहता है। तो आप भी ये नियत कर लीजिए कि आप यहाँ बैठी हुई हैं तो नफली एतकाफ़ की नियत फरमा लीजिए, ताकि आपको भी नफली एतकाफ़ का सवाब मिलता रहे। इन दीन की महफिलों पर अल्लाह और महबूब की रज़ा की नियत भी ज़रूर कर लेनी चाहिए, और ये भी नियत कर लेनी चाहिए कि जो हम यहाँ से दीन की अच्छी बात सीखेंगे हम इंशाल्लाह उस पर अमल भी करेंगे और उसको याद भी रखेंगे इंशाल्लाह। ये सब अच्छी नियतें दोहरा लीजिएगा, कर लीजिएगा एक मरतबा। अल्लाह करीम की हमद के साथ हम इस मुबारक महफिल का आगाज़ करते हैं कि तू ही साथ है मेरे हर जगह, मेरे सुख में मेरे मलाल में। तू ही साथ है मेरे हर जगह, मेरे सुख में मेरे मलाल में। तू ही रहमतों की अमान है मुझे बारगाह जलाल में। मेरी आजिज़ी से ख़ता हुई तेरे अफ़्व ने किया दरगुज़र। तेरा करम मुझ पे सदा रहा मैं रही कभी किसी हाल में। मेरी आजिज़ी से ख़ता हुई तेरे अफ़्व ने किया दरगुज़र। तेरा करम मुझ पे सदा रहा मैं रही कभी किसी हाल में। जो तलब किया वो ही दे दिया, जो न मांगा वो भी अता किया। जो तलब किया वो ही दे दिया, जो न मांगा वो भी अता किया। तेरा फजल है मेरे मेहरबां, कहाँ हौसला था सवाल में। जो तलब किया वो ही दे दिया, जो न मांगा वो भी अता किया। तेरा फजल है मेरे मेहरबां, कहाँ हौसला था सवाल में। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत वाली ज़ात पर ये सलातो सलाम जब मैं पढ़ूंगी तो आप इसे मेरे पीछे मोहब्बत के साथ दोहराइएगा कि देने वाली हस्ती उसकी, बांटने वाली आपकी ज़ात। देने वाली हस्ती उसकी, बांटने वाली आपकी ज़ात। उसके ख़जानों तक पहुंचा है आका और किसी का हाथ। देखिए ना, जेब तक हाथ भी तो हर किसी का नहीं जाता ना। अल्लाह के ख़जानों तक हुजूर के सिवा किसी का हाथ नहीं जाता, क्योंकि मेरे करीम फरमाते हैं अल्लाह युती व अना कासिम, के देता तो बेशक अल्लाह ही है लेकिन बांटता मैं ही हूँ, और बांटेगा वही जिसका हाथ ख़जानों तक पहुँचेगा। अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शानों और अज़मतों का हाल देखें कि देने वाली हस्ती उसकी, बांटने वाली आपकी ज़ात। उसके ख़जानों तक पहुँचा है आका और किसी का हाथ, और मांगना भी है एक ताल्लुक़ नेमतें देने वाले से। हम मांगते तुम देन दयालो, सदा सलामत रहे ये साथ। लोग बड़ा रोते हैं इस बात पर कि मांग रहे हैं मिल नहीं रहा। जब मिल जाएगा तो आप दरवाज़ा छोड़कर हट जाएंगे। जब जो आप मांग रहे हैं वो आपका हुजूर से ताल्लुक़ है, अल्लाह से आपका ताल्लुक़ है। जब प्यास बुझ जाती है तो गिलास रख दिया जाता है, भीख मिल जाती है तो दरवाज़ा छोड़ दिया जाता है। करीम चाहता है कि आप थोड़ी देर और ठहरें, इसीलिए दुआओं की कबूलियत को ज़रा देर होती है। अब ये फ़ैसला आपने करना है कि आपको देने वाला चाहिए या आपको खैरात चाहिए। ये मांगना भी है एक ताल्लुक़ नेमतें देने वाले से। हम मांगते तुम देन दयालो, सदा सलामत रहे ये साथ। और झोली तो भरती रहती है, आंखें लेकिन खाली हैं। झोली तो भरती रहती है, आंखें लेकिन खाली हैं। बहुत नहीं एक बार जो कर दें अक्स कोई अपना खैरात। और रब से घर में मांग भी लूँगी, देना तो मुझे आपने है। रब से घर में मांग भी लूँगी, देना तो मुझे आपने है। आँख से दिल को ठंडक दे दें, कब्र से पहले घर की बात। या सैयदी या रसूल अल्लाह, कब्र में तो आप ज़रूर ही आते हैं, सबकी कब्र में तशरीफ़ लाते हैं, एक बार घर में भी तशरीफ़ लाएं। सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ़ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चरागां या रसूल अल्लाह। के सब रब से घर में मांग भी लूँगी, देना तो मुझे आपने है। आँख से दिल को ठंडक दे दें,
कब्र से पहले घर की बात, हम मांगते तुम देन दयालो, सदा सलामत रहे ये साथ, और रब उसके ख़जानों तक पहुँचा है आका, और किसी का हाथ, देने वाली हस्ती उसकी, बांटने वाली आपकी ज़ात, उसके ख़जानों तक पहुँचा है आका, और किसी का हाथ। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। फिदा करूहना या रसूल अल्लाह, फिदा करूँगी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं अल्लाह की पनाह मांगती हूँ शैतान मरदूद लईन के शर से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान है और निहायत रहम करने वाला है। कुल हुवल्लाहु अहद। अरबी ज़बान में अहद वाहिद से है, और वाहिद वो होता है जो बस एक होता है, उसके दो नहीं होते। तो जब मक्के के काफर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर तरह के ताने देते, तो उनमें एक ताना ये भी होता था कि हमारे तो इतने खुदा हैं, तुम्हारा एक ही है, हमारे इतने के मुकाबले पर तुम्हारा एक खुदा क्या करेगा। ये जो सूरह इखलास उतरी, ये कुल हुवल्लाहु अहद, ये चूँकि अरब अहले ज़बान थे, जब उन्होंने पहली बार इस सूरत को सुना तो वो मबहूत रह गए, हैरान हो गए। ये 3 लफ्ज़ों की इस आयत मुबारका में जो उन्हें समझ आता था वो उन्हें बोलने नहीं देता था। ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए कि अल्लाह वाहिद है, अल्लाहुस समद, और वो बेनियाज है। लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। दुनिया में इंसान जिन बखेड़ों में फंसा होता है, या तो वो उसके वालिदैन और वालिदैन से लगे हुए रिश्ते होते हैं, यानी भाई बहन वगैरह, और या फिर अपनी औलाद होती है। ये 2 चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान को बेनियाज नहीं होने देती, उसको दुनिया में किसी न किसी मुशक्क़त में फंसाए रखती हैं। किसी न किसी तरफ से वो किसी न किसी का मोहताज होता है। अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लाहु अहद अल्लाहु समद, वो बेनियाज है, गनी है, बेपरवाह है। लम यलिद, ना उसने किसी को पैदा किया, वलम यूलद, और ना ही वो किसी से पैदा हुआ, यानी ना तो उसकी औलाद है और ना ही उसके वालिदैन हैं। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। और इन ज़मीनों आसमानों में, सारे जहानों में उस जैसा कोई नहीं, कोई उसका हमसर नहीं है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सच फरमाया है अल्लाह ने जो बुलंदो बाला है। हम ज़मीन पर जब किसी चीज़ के बनाने का इरादा करते हैं तो पहले किसी भी चीज़ के बनाने से पहले हम उसका तसव्वुर बनाते हैं, यानी एक हमारे जहन में एक खाका आता है। जैसे आप घर बनाना चाहते हैं तो आपके पास जितनी भी ज़मीन है उस ज़मीन के हिसाब से पहले आप अपने जहन में एक नक्शा बनाएंगे, फिर आप किसी नक्शा बनाने वाले से अपने घर का नक्शा बनवाएंगे, फिर आप उसको मुख्तलिफ पॉइंट से देखेंगे, चेक करेंगे, कुछ अप्रूव करेंगे, कुछ रिजेक्ट करेंगे, फिर आप उसको ओके करेंगे, देन उसकी कंस्ट्रक्शन का काम शुरू होगा। फिर आप चाहेंगे कि इसको यहाँ से ये चीज़ लगाई जाए, वहाँ से ये लगाई जाए, ये कोना ऐसे, वो कोना वैसे। उसके लिए आप मटेरियल इकट्ठा करेंगे, आप सीमेंट, बजरी, लोहा, टाइल्स, मार्बल, टफ टाइल्स, जिस तरह का आपने प्रोग्राम बना रखा है आप उस तरह की सारी चीज़ें इकट्ठी करेंगे, और आप अपनी हर मुमकिन कोशिश करेंगे कि जिस तरह आप चाहते हैं
اس طرح کا کوئی اسٹرکچر تیار ہو جائے جیسا کہ آپ نے سوچ رکھا ہے. بٹ اگر آپ بیٹھ کر ایک لمحے کو سوچیں، اپنے ارد گرد اپنی چیزوں پر نگاہ ڈالیں، چاہے وہ ہمارے پہننے کے کپڑے ہوں یا وہ ہمارے استعمال کے برتن ہوں یا وہ ہمارے رہنے کا گھر ہو، ہر چیز ویسی ایگزیکٹ نہیں ہوتی جیسا ہم اس کو خیال کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہمیں چیزوں سے بنانی ہوتی ہیں نا، تو چیزیں 100% ویسی نہیں ملتی جس طرح ہم نے سوچا ہوتا ہے. کبھی کبھی کلرز کے شیڈ میں ڈفرینس آتا ہے، کبھی تھوڑا سا اسٹرکچر میں ڈفرینٹ ہوتا ہے، کبھی تھوڑی سی چیزوں کی بناوٹ میں تھوڑا فرق ہوتا ہے، ویسی 100% نہیں بنتی جس طرح ہم چاہتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہ دنیا عالم اسباب ہے اور ہم چیزوں کو بنانے کے لیے سبب اکٹھے کرتے ہیں اور سبب خیال سے نہیں ہوتے. جب اللہ کسی چیز کو بنانے کا ارادہ فرماتا ہے تو وہ چیزوں سے نہیں بناتا. اللہ الصمد، وہ ہر شے سے بے نیاز ہے. جب وہ کسی چیز کو بنانے کا ارادہ کرتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ وہ بس کہتا ہے فَيَقُولَ لَهُ كُن فَيَكُن، بس وہ کہتا ہے کہ ہو جا اور وہ ہو جاتی ہے. یہ جو جنت میں حوریں ہیں نا، جب اللہ تعالیٰ کسی حور کی تخلیق کا ارادہ فرماتے ہیں نا، تو جنت میں ایک نہر ہے جس کا نام بیدخ ہے، اس میں مشک اور کافور بہتے ہیں. اللہ تعالیٰ جب کسی حور کو بنانے کا ارادہ فرماتے ہیں نا، تو جس طرح کا ارادہ اللہ پاک نے بنایا، مطلب آپ سوچیں جس طرح کا پیٹرن اللہ پاک نے ڈیزائن کیا ہوتا ہے، بس اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کن، اور اس نہر میں سے اس طرح کی حور نکل کر کھڑی ہو جاتی ہے جس طرح کا اللہ پاک بنانے کا ارادہ فرماتے ہیں. تو اللہ کی بنائی ہوئی صنائی میں عیب اسی لیے نہیں ملتا کیونکہ اللہ چیزوں سے چیزیں نہیں بناتا، بلکہ اللہ اپنے ارادے سے چیزیں بناتا ہے، اور ارادہ ہمیشہ 100% پرفیکٹ ہوتا ہے. یہی کن فیکون کا راز ہے. فَيَكُن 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 فَيَكُن. ہوا مجھ پہ یہ کن، گاؤں بس تیرے گن، مجھے بس تو ہی سن. فَيَكُن فَيَكُن. ہوا مجھ پہ یہ کن، گاؤں بس تیرے گن، مجھے بس تو ہی سن. فَيَكُن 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 فَيَكُن. سارا ورق تھا سادہ کیا رب نے ارادہ، سارا ورق تھا سادہ کیا رب نے ارادہ. تانا بانا جب چاہا جیسا چاہا لیا بن، تانا بانا جب چاہا جیسا چاہا لیا بن. فَيَكُن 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 فَيَكُن. ملے در پہ رسائی یہی دل میں سمائی، ملے در پہ رسائی یہی دل میں سمائی. تیری نظروں میں آؤں لاگی بس یہی دھن، تیری نظروں میں آؤں لاگی بس یہی دھن، تیری نظروں میں آؤں لاگی بس یہی دھن. فَيَكُن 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 فَيَكُن. تو نے اپنا بنایا کبھی
लाखों ही दवारे तूने मुझे लिया चुन, फिर लाखों ही दवारे तूने मुझे लिया चुन, फिर लाखों ही दवारे तूने मुझे लिया चुन, तूने मुझे लिया चुन, तेरी नजरों में आऊं लागी बस यही धुन, तेरी नजरों में आऊं लागी बस यही धुन, फाया कुन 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 फाया कुन। मेरे नबी की नजर का जादू, मेरे नबी की नजर का जादू, हर एक जमाने पे चल रहा है, कि जब भी जिस पे नजर पड़ी है, कि जब भी जिस पे नजर पड़ी है, वो गिरते गिरते संभल रहा है, सल्ले आला नबी ना, सल्ले आला शफी ना, सल्ले आला मुहम्मदिन, सल्ले आला शफी ना, सल्ले आला मुहम्मदिन। गाजी इल्मुद्दीन शहीद का नाम कौन नहीं जानता, जो उन पर मिट जाते हैं, उनके नाम पर जान देते हैं, वो हमेशा के लिए ज़िंदा हो जाते हैं। गाजी इल्मुद्दीन शहीद जिस दिन उनको फांसी दी जानी थी, उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब हुआ, और आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इल्मुद्दीन अगर चाहो तो तुम्हें यहाँ से निकाल बाहर करें, और अगर चाहो तो हमसे हौज़े कौसर पर मिलो, हम तुम्हारा इंतज़ार करते हैं। उन्होंने हौज़े कौसर पर हुज़ूर से मिलना पसंद फरमाया। हुक्म हुआ कि रोज़ा रख कर आना, सैराब तुम्हें हम खुद करेंगे। आजकल की नौजवान नस्ल को ये बातें कोई बताता भी नहीं, और वो सुनने में शायद इतनी दिलचस्पी भी ना रखते हैं। उनका कसूर नहीं है, क्योंकि उनको ऐसा माहौल ही नहीं मिला कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिकों के मुतालिक वो बहुत कुछ जानते हों। लेकिन ये सब कहानियाँ नहीं हैं। हुज़ूर से मोहब्बत करने वाले कहानियाँ लिखते हैं, कहानी बनाया करते हैं, और उनकी कहानी झूठी नहीं, हमेशा रहने के लिए सच्ची कहानी होती है। गाजी इल्मुद्दीन शहीद ने रोज़ा रखा, फांसी के घाट पर फांसी के फंदे को चूम कर गले में डाला। जो लोगों के लिए मौत थी वो उनके लिए ज़िंदगी थी, कि उन्होंने इससे गुज़र कर हुज़ूर के कदमों तक पहुंचना था। गाजी इल्मुद्दीन शहीद का जनाजा लाहौर की तारीख का सबसे बड़ा जनाजा था। 6 मील लंबा उनके जनाजे का जुलूस था, और उस ज़माने में जब डिजिटल मीडिया नहीं था, तकरीबन 6.5 लाख लोगों ने उस वक्त गाजी इल्मुद्दीन शहीद के जनाजे में शिरकत की थी, जब लाहौर की अपनी आबादी सिर्फ 1 लाख थी। इतने लोग उनके जनाजे में शिरकत के लिए पहुंचे थे। गाजी इल्मुद्दीन शहीद के पाँव पीर सैयद दीदार अली शाह ने चूमे थे तो लोगों की चीखें निकल गई थी। बाद में किसी ने उनसे पूछा कि हज़रत आपने ये क्या किया, एक तो आप सैयद हैं, एक उम्र में माशाअल्लाह बड़े हैं,
اتنے پیروں کے، اتنے مریدوں کے پیر ہیں، فرمایا کہ ہم نے علم دین کے پاؤں اس لیے چومے کہ اس نے ہمارے نانے کی عزت کی حفاظت کی۔ علامہ اقبال نے اس موقع پر تعریفی جملہ بولا تھا کہ اسی تے گلاں ہی کرتے رہ گئے، لوہارا دا منڈا تلخانہ دا منڈا بازی لے گیا۔ تو یہ جو نبی کے نام پر جان دیتے ہیں نا، وہ واقعی بازی لے جاتے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں قدرت نے چنا ہوتا ہے۔ وہ دنیا کے کسی بھی میدان میں شاید سب سے پیچھے رہتے ہوں، لیکن جب رسول اللہ پر اپنی جان قربان کرتے ہیں تو ہر میدان میں ہر کسی سے آگے نکل جاتے ہیں۔ یہ نعت شریف یہی ساری کیفیات ہیں جو غازی علم دین شہید کے لیے تھیں کہ ملے ہوں آج آپ جس کو وہ کیوں دیکھے، ملے ہوں آپ جس کو وہ کیوں دیکھے، کہاں پورا ہوا کتنی کسر ہے، حضور آپ کی جب سے نظر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے۔ حضور آپ کی جب سے نظر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے، ہر ایک مشکل کو مشکل پڑ گئی ہے، درود پاک کا جب سے حسر ہے۔ یہ حسر حصار ہے نا، یہ درود حصار ہی بناتا ہے، اس حصار سے مشکلیں باہر رہتی ہیں، آسانیاں داخل ہو جاتی ہیں۔ ہر ایک مشکل کو مشکل پڑ گئی ہے، درود پاک کا جب سے حسر ہے، ملے ہوں آپ جس کو وہ کیوں دیکھے، کہاں پورا ہوا کتنی کسر ہے، ملے ہوں آپ جس کو وہ کیوں دیکھے، کہاں پورا ہوا کتنی کسر ہے، جسے دیتے ہوں جلوہ گاہے گاہے، اس سے نہ پوچھو اس کی پھر کیسے بسر ہے، جس بڑی بے چینیوں میں پرسکون ہے، وہ دل جو دید کے زیر اثر ہے، حضور آپ کی جب سے نظر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے۔ حضور آپ کی جب سے نظر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے۔ حضور آپ کی جب سے نظر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے۔ ہر ایک مشکل کو مشکل پڑ گئی ہے، ہر ایک مشکل کو مشکل پڑ گئی ہے، ہر ایک مشکل کو مشکل پڑ گئی ہے، درود پاک کا جب سے حسر ہے، درود پاک کا جب سے حسر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے۔ ملے ہوں آپ جس کو وہ کیوں دیکھے، ملے ہوں آپ جس کو وہ کیوں دیکھے، ملے ہوں آپ جس کو وہ کیوں دیکھے، کہاں پورا ہوا کتنی کسر ہے، کہاں پورا ہوا کتنی کسر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے۔ جسے دیتے ہو جلوہ گاہے گاہے، جسے دیتے ہو جلوہ گاہے گاہے، جسے دیتے ہو جلوہ گاہے
نہ پوچھو اس کی پھر کیسے بسر ہے، نہ پوچھو اس کی پھر کیسے بسر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے، بڑی بے چینیوں میں پرسکون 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 ہے، وہ دل جو دید کے زیر اثر ہے، وہ دل جو دید کے زیر اثر ہے، حضور آپ کی جب سے نظر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے، ہمیں جینا ہواؤں کا سفر ہے۔ الحمدللہ 18 سال ہونے کو آئے، نعت لکھنا اور پڑھنا ہمارا مشغلہ رہا، میں اور فرا الحمدللہ اسی رنگ میں پچھلے 18 سال سے الحمدللہ اللہ نے ہمیں رکھا۔ بہت ساری غلطیاں ان 18 سالوں میں ہم سے ہوئی، جس راستے کے ہم مسافر ہیں، یہاں سب سے بڑی نعمت معافی ہے۔ غلطی ہو جاتی ہے اور غلطی ہونے کے بعد غلطی کا احساس ہونا بہت بڑی نعمت ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہ سمجھ آ جائے کہ آپ سے غلط ہوا ہے تو آپ فوراً معافی مانگتے ہیں، اور زندگی میں یہ وعدہ ہے کہ جس وقت بھی ہم توبہ کریں گے اور بڑے سے بڑے گناہ کی بھی توبہ کریں گے اسی وقت ہی معافی نصیب ہوگی الحمدللہ۔ تو اللہ کریم کا کروڑ بار شکر ہے کہ اس نے غلطیوں کا احساس بھی عطا فرمایا، غلطیوں پہ معافیاں مانگنے کی توفیق عطا فرمائی، اور ان 18 سالوں کے سفر میں الحمدللہ بے شمار نعتیں لکھنے، مجھے اور فرا کو پڑھنے کی سعادت نصیب ہوئی۔ اللہ تعالیٰ ہمارا یہ ساتھ سلامت رکھے، الفاظ کا اور آواز کا ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہمارا ساتھ سلامت رکھے، لکھنے کا، پڑھنے کا اور سننے کا ساتھ۔ اللہ کریم نے دنیا میں حضور کے نام کی برکت سے ہمیں اکٹھا فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی اسی نام کی برکت سے ہمیں اکٹھا فرمائے۔ بے شمار نعمتیں ایسی ہیں جن کا ہم نے کبھی تصور نہیں کیا تھا، لیکن درود کی برکت سے اللہ کریم نے وہ نعمتیں ہمیں نصیب فرمائی الحمدللہ۔ دروازہ بنایا، رستہ کھولا، دروازہ کھولا، رستہ بنایا، اور ان رستوں پر چلنا پھر ہمارے لیے آسان کیا۔ یہ جو نعت شریف ہے، کبھی کبھی نعت لکھنا مشکل ہوتا ہے، کوئی قافیہ ایسا آ جاتا ہے، کوئی خیال ایسا ہوتا ہے جو موضوع بن نہیں رہا ہوتا، اور کبھی کبھی نعت لکھنا بالکل ہواؤں پر چلنا ہوتا ہے، اتنی آسان اور ہلکی کہ بس سیکنڈز میں نعت بن جاتی ہے۔ یہ نعت بھی میرے پاس جو ابھی پڑھا آپ کو پڑھ کے سناتی ہیں، اس کا بہت خوبصورت سر انہوں نے بنایا۔ یہ نعت بھی اسی طرح آئی کہ بن کہے بھی نعمتوں سے جھولیاں بھرتے رہے، چشم گریاں کی صدا وہ آبرو کرتے رہے، بن کہے بھی نعمتوں سے جھولیاں بھرتے رہے، چشم گریاں کی صدا وہ آبرو کرتے رہے، اور زندگی میں حاجتوں نے پورا ہونا تھا کہاں، موت تک ان کا وسیلہ روبرو کرتے رہے، زندگی میں حاجتوں نے پورا ہونا تھا کہاں، موت تک ان کا وسیلہ روبرو کرتے رہے، اور یہی دروازہ تھا جس پہ کوئی جھڑکتا نہ تھا، یہی دروازہ تھا جس پہ کوئی جھڑکتا نہ تھا، سن لیا کرتے تھے وہ ہم گفتگو کرتے رہے، یہی دروازہ تھا جس پہ کوئی جھڑکتا نہ تھا، سن لیا کرتے تھے وہ ہم گفتگو کرتے رہے، فیض جن کا عام ہے ان کا محمد نام ہے،
फैज़ जिनका आम है उनका मोहम्मद नाम है, एक दुआ पूरी हुई अगली शुरू करते रहे। इस जहां से उस जहां तक रास्ता तो था तवील, कट गया ऐसे कि उनकी जुस्तजू करते रहे। इस जहां से उस जहां तक रास्ता तो है तवील, ये जो मौत है ना, ये ज़िंदगी का ख़ात्मा नहीं है, बल्कि ये अगली इस दुनिया का दरवाज़ा है। जैसे माँ का पेट एक वसीला है और माँ के पेट से अगली दुनिया का दरवाज़ा खुलता है, इसी तरह मौत के बाद कब्र एक अगली दुनिया का दरवाज़ा होती है। इट्स अप टू यू कि आपने अगली दुनिया में अपने लिए तैयार क्या कर रखा है। जन्नत की ज़मीन ज़रखेज़ ज़रूर है मगर वो खाली है, बाग तो उसमें हमारे हाथ लगाते हैं। जो अमल हम कमाते हैं वो अमल हमारे लिए अगले जहां में फल की सूरत में, फूल की सूरत में, खुशबू की सूरत में, चश्मे की सूरत में, या फिर खुदा न ख्वास्ता सांप की सूरत में, बिच्छू की सूरत में, आग की सूरत में महफूज हो जाता है। तो जो समझ लेता है वो फिर इस जहां से उस जहां तक की जुस्तजू में अपना वक्त ज़ाया नहीं करता कि इस जहां से उस जहां तक रास्ता तो था तवील, कट गया ऐसे कि उनकी जुस्तजू करते रहे। फैज़ जिनका आम है उनका मोहम्मद नाम है, एक दुआ पूरी हुई अगली शुरू करते रहे। यही दरवाज़ा था जिस पे कोई झिड़कता न था, सुन लिया करते थे वो हम गुफ्तगू करते रहे। जिंदगी में हाजतों ने पूरा होना था कहाँ, मौत तक उनका वसीला रूबरू करते रहे। बिन कहे भी नेमतों से झोलियां भरते रहे, चश्मे गिरियां की सदा वो आबरू करते रहे। बिन कहे भी नेमतों से झोलियां भरते रहे, बिन कहे भी नेमतों से झोलियां भरते रहे। चश्मे गिरियां की सदा वो आबरू करते रहे, बिन कहे भी नेमतों से झोलियां भरते रहे, बिन कहे भी नेमतों से झोलियां भरते रहे। चश्मे गिरियां की सदा वो आबरू करते रहे, चश्मे गिरियां की सदा वो आबरू करते रहे। जिंदगी में हाजतों ने पूरा होना था कहाँ, जिंदगी में हाजतों ने पूरा होना था कहाँ, मौत तक उनका वसीला रूबरू करते रहे, मौत तक उनका वसीला रूबरू करते रहे। बिन कहे भी नेमतों से झोलियां भरते रहे, बिन कहे भी नेमतों से झोलियां भरते रहे। चश्मे गिरियां की सदा वो आबरू करते रहे। यही दरवाजा था जिस पे कोई झिड़कता न था, यही दरवाजा था जिस पे कोई झिड़कता न था। सुन लिया करते थे वो हम गुफ्तगू करते रहे, सुन लिया करते थे वो हम गुफ्तगू करते रहे। बिन कहे भी नेमतों से झोलियां भरते रहे, बिन कहे
بھی نعمتوں سے جھولیاں بھرتے رہے، چشمے گریاں کی صدا وہ آبرو کرتے رہے۔ فیض جن کا عام ہے ان کا محمد نام ہے، فیض جن کا عام ہے ان کا محمد نام ہے۔ ایک دعا پوری ہوئی اگلی شروع کرتے رہے، ایک دعا پوری ہوئی اگلی شروع کرتے رہے، بن کہے بھی نعمتوں سے جھولیاں بھرتے رہے، بن کہے بھی نعمتوں سے جھولیاں بھرتے رہے، چشمے گریاں کی صدا وہ آبرو کرتے رہے۔ اس جہاں سے اس جہاں تک راستہ تو تھا طویل، اس جہاں سے اس جہاں تک راستہ تو تھا طویل، کٹ گیا ایسے کہ ان کی جستجو کرتے رہے، کٹ گیا ایسے کہ ان کی جستجو کرتے رہے، بن کہے بھی نعمتوں سے جھولیاں بھرتے رہے، بن کہے بھی نعمتوں سے جھولیاں بھرتے رہے، چشمے گریاں کی صدا وہ آبرو کرتے رہے، چشمے گریاں کی صدا وہ آبرو کرتے رہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ اللہ کی بات ہو، اللہ کے رسول کی بات ہو، اور رسول کے دیوانوں کی، اللہ والوں کی بات نہ ہو تو بات پوری ہی نہیں ہوتی، اور اللہ والوں کی بات ہو تو حضرت علی کی بات سے پہلے کسی اللہ والے کی بات ہو ہی نہیں سکتی۔ حضرت علی مولائے کل ہیں، مولائے کائنات ہیں، اور یہ تمغہ، یہ تاج، یہ اعزاز آپ کو زبان مصطفیٰ نے عطا فرمایا، وہی زبان مصطفیٰ جس نے حضرت ابوبکر کو صدیق، جس نے عمر کو فاروق کا لقب عطا فرمایا، جس نے عثمان کو غنی کہا، اسی زبان مصطفیٰ نے علی کو مولا فرمایا اور کہا من کنت مولا فہو علی مولا، میں اس کا مولا ہوں جس کا مولا علی ہوں گے۔ حضرت علی کو یہ شان، یہ تاج، یہ نعمتیں، یہ اعزاز مبارک ہو۔ اللہ کریم ہمیں ان کے صدقے سے ایک چیٹا، ایک ذرہ مولا علی کی کریمی میں سے نصیب فرمائے کہ وہ علی کرم اللہ وجہ الکریم ہیں۔ بے شک بے شک۔ جانم فدائے حیدری یا علی علی علی، جانم فدائے حیدری یا علی علی علی، دل کے داغ دکھائیں کیوں
غیر کو بات بتائے کیوں، چین جو دل کا آپ ہے، اور سے نظر ملائے کیوں، جانم فدائے حیدری، یا علی علی علی، جانم فدائے حیدری، یا علی علی علی، مولا ہے کائنات میں، خیبر شکن ہے ذات میں، مولا ہے کائنات میں، خیبر شکن ہے ذات میں، آپ کے ہو یا علی، دنیا میں غم اٹھائے کیوں، جانم فدائے حیدری، یا علی علی علی، جانم فدائے حیدری، یا علی علی علی۔ جی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے۔ ہم وہ چھوٹی خوبصورت دعا لیں گے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بڑی پسند تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو کثرت کے ساتھ لیا کرتے تھے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلی اور مقبول نہ ہو ہی نہیں سکتا۔ لمبی چوڑی بات کرنے سے بہتر ہے وہ بات کی جائے جو پہلے سے ہی مقبول ہو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ، اے ہم سب کے رب، اللہم، اے اللہ، ربنا، اے ہمارے رب، اے ہم سب کو پیدا کرنے والے اور اے ہم سب کو پالنے والے، آتینا فی الدنیا حسنہ۔ اے اللہ، چونکہ ہم عاجز ہیں، بندیاں ہیں اور محتاج ہیں، سب طرف سے کمزور ہیں، سب طرح سے کمزور ہیں، کسی آزمائش کے قابل نہیں، کسی امتحان کے لائق نہیں ہیں، بس اے اللہ، اے ہمارے پالنے والے، آتینا فی الدنیا حسنہ، تو ہم سب کو دنیا میں سب کچھ حسنہ عطا فرما دے، حسنہ بہت آسانی سے عطا فرما دے، حسنہ بہت خیر کے ساتھ عطا فرما دے، حسنہ بہت خوبصورتی کے ساتھ عطا فرما دے، حسنہ بالکل مکمل عطا فرما دے۔ اے اللہ، اپنی نعمتیں جو تو نے دنیا میں اتاری ہیں، ہمیں نعمتیں آسانیوں کے ساتھ، خوبصورتی کے ساتھ مکمل نعمتیں عطا فرما دے، اور ہمارے لیے ان نعمتوں کو دائمی فرما دے، اور ان نعمتوں کو دائمی رکھنے کے لیے ہمیں شکر کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں اور ہماری نسلوں کو اپنے شکر گزار ترین بندوں میں داخلہ عطا فرما دے، کیونکہ بس شکر ہی ایسا برتن ہے جس میں سے نعمت باہر نہیں گرتی، اور شکر ہی وہ واحد دروازہ ہے جو کبھی نعمتوں کے لیے بند نہیں ہوتا۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، اے اللہ، اے ہمارے پالنے والے، تم ہم کو دنیا میں سب کچھ حسنہ عطا فرما دے، وفی الآخرۃ حسنہ، اور اے اللہ، ہمیں صرف دنیا نہیں چاہیے، بار الہ، دنیا کا حسنہ تو ہم نے اس لیے مانگا کہ دنیا حسنہ ہوگی تو آخرت بھی حسنہ ہوگی۔ اے اللہ پروردگار ارحم الراحمین، ایمان کی بہترین حالت، صحت کی بہترین حالت، نیت کی بہترین حالت حسنہ ہے۔ اے اللہ پروردگار، اگر دنیا میں ان چیزوں میں کمی رہ جاتی ہے
انسان کے ایمان کو، دین کو، اس کے مذہب کو کمی پڑ جاتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا قریب ہے کہ افلاس انسان کو کفر تک پہنچا دے۔ بس اے ہمارے پروردگار تو ہمیں دنیا میں کسی طرف سے کسی مشکل میں نہ ڈالنا، ہم کو دنیا حسنہ عطا فرمانا۔ اور اے اللہ پروردگار جب تو ہمیں دنیا حسنہ عطا فرمائے تو یہ دنیا تو تیرے نزدیک مچھر کے پر جتنی بھی اہمیت نہیں رکھتی۔ اے اللہ پروردگار اپنے ملک خاص میں، یوم الدین میں، آخرت کے دن میں تو ہم کو حسنہ سے محروم نہ فرمانا۔ اے ہمارے پروردگار وفی الآخرت حسنہ، اور ہم کو آخرت بھی خیر کے ساتھ عطا فرمانا، حسنہ عطا فرمانا۔ ہم کو قبر سے لے کر پل صراط سے اترنے تک، جنت کے دروازے پر کھڑی ہوئی بھیڑ میں داخل ہونے تک، جنت کا دروازہ کھلنے کا منظر دیکھنے کی توفیق عطا فرمانا۔ آپ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس بھیڑ میں جنت کے دروازے کے اندر داخل ہونے کی توفیق عطا فرمانا۔ اور اے اللہ پروردگار دنیا میں جیتے جی تو نے ہمیں مدینے سے بھی دور، مدینے والے سے بھی دور پیدا فرمایا ہے۔ اللہ پاک جنت میں مدینے والے سے دوری نہ دینا بار الہ، تو ہمیں جنت میں ضرور داخل فرمانا، ہمیں ہمارے اہل و عیال کے ساتھ داخل فرمانا، لیکن جنت میں ہمیں کوئی ایسی جگہ عطا فرمانا جہاں سے آتے جاتے ہم تیرے محبوب کے سونے مکھڑے کا دیدار کرتے رہیں، اور یہ نعمت ہمیں جنت میں نصیب رہے۔ اللہ ہم ہمارے پروردگار وفی الآخرت حسنہ، ہر شے ہمیں آخرت کی حسنہ نصیب فرمانا، وقنا عذاب النار۔ اور اے اللہ آگ کے عذاب سے ہمیں بچا لینا، تیرے سوا کوئی بچانے والا نہیں ہے۔ اے ہمارے پروردگار اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ پروردگار ارحم الراحمین تو نے خود ارشاد فرمایا ہے ادعونی استجب لکم، تم مجھ سے دعا کیا کرو، میں تم مانگا کرو میں تم کو دوں گا۔ اللہ تعالیٰ ہم نے ان الفاظ میں مانگا جن الفاظ میں تیرے محبوب تو سے مانگا کرتے اور کثرت سے اس دعا کو پڑھا کرتے۔ اللہ کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک اور میٹھی زبان کا صدقہ ہمارے لیے اس دعا کو قبول فرما لے، اور ہم سب کے لیے اور ہمارے سب سننے والوں دیکھنے والوں کے لیے اس دعا کو قبولیت کا شرف عطا فرما۔ اور جو بھی کچھ ہدیہ ہمارے پاس یہاں موجود ہے جس کی ہم نے نیت کی ہے اس کو ہم سے قبول و منظور فرما لے۔ بطور شکرانہ آپ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا کر آپ کے دست کریمانہ سے درجہ بدرجہ آپ کی کل امت کو تقسیم فرما دے۔ امت محمدی کے اچھوں کو عطا فرمائے، اچھوں کے صدقے سے بروں کو عطا فرمائے، کسی کو بھی حضور کی رحمت سے محروم نہ فرمائے، اور ہم سب کو اور ہمارے اہل و عیال کو، اہل خاندان کو، اہل پاکستان کو، کل امت مسلمہ کو پھر دنیا بھی حسنہ فرما دے اور پھر آخرہ بھی حسنہ فرما دے۔ بے شک آپ دعاؤں کی سننے اور قبول فرمانے کی شان رکھنے والے ہیں۔ آمین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا۔ صلاۃ والسلام علی سید المرسلین، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ فدا کا روحنا یا رسول اللہ، فدا کا روحی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میں جنتی کا ہے مقام السلام، امت نے جب بھی پیار سے بھیجا حضور کو، امت نے جب بھی پیار سے بھیجا حضور کو، آیا جواب میں یہی پیغام السلام، سلطان السلام میرے سلطان السلام، سلطان السلام میرے سلطان السلام، سلطان دو جہان کی بزم نیاز میں، قرآن میں ہے بلکہ ہے آیا نماز میں، محبوب کے وصل کو ہے رستہ یہی قریب، محبوب کے وصل کو ہے رستہ
السلام السلام سلطان السلام میرے سلطان السلام سلطان السلام میرے سلطان السلام سلطان السلام میرے سلطان السلام. جیسے کہ یا رسول اللہ ہماری حاضری کو اس محفل میں قبولیت پر شرف عطا فرما دیجیے اور اپنے کریم سے دعا فرما دیجیے کہ اللہ کریم نے آپ کے وسیلے سے ہمیں جو بھی مانگنے کی توفیق عطا فرمائی ہو اللہ کریم آپ کے صدقے میں ہمیں نصیب فرمائے. آمین آمین آمین. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ. صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. فدا کرمنا یا رسول اللہ.